बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 346। बाब, जब जुनबी को गुस्ल की वजह से मर्ज बढ़ जाने का या मौत होने का या पानी के कम होने की वजह से प्यास का डर हो तो तयम्मुम कर ले। मैं अब्दुल्ला और अबू मूसा अशरी की खिदमत में था। अबू मूसा ने पूछा कि अबू अब्दुर्रहमान, आपका क्या ख्याल है कि अगर किसी को गुस्ल की हाजत हो और पानी न मिले तो वो क्या करे? अब्दुल्ला ने फरमाया कि उसे नमाज न पढ़नी चाहिए जब तक उसे पानी न मिल जाए। अबू मूसा ने कहा, फिर अम्मार की उस रिवायत का क्या होगा जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा था कि तुम्हें सिर्फ हाथ और मुंह का तयम्मुम काफ़ी था। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि तुम उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नहीं देखते कि वो अम्मार की इस बात पर मुतमईन नहीं हुए थे। फिर अबू मूसा ने कहा कि अच्छा, अम्मार की बात को छोड़ो, लेकिन इस आयत का क्या जवाब दोगे जिसमें जनाबत में तयम्मुम करने की वाज़ेह इजाज़त मौजूद है? अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसका कोई जवाब न दे सके, सिर्फ ये कहा कि अगर हम इसकी भी लोगों को इजाज़त दे दें तो उनका हाल ये हो जाएगा कि अगर किसी को पानी ठंडा मालूम हुआ तो उसे छोड़ दिया करेगा और तयम्मुम कर लिया करेगा। आमश कहते हैं कि मैंने शकीक से कहा कि गोया अब्दुल्ला ने इस वजह से ये सूरत नापसंद की थी, तो उन्होंने जवाब दिया कि हाँ। हदीस नंबर 347। बाब, तयम्मुम में एक ही दफ़ा मिट्टी पर हाथ मारना काफ़ी है। अगर एक शख्स को गुस्ल की हाजत हो और महीना भर पानी न पाए तो क्या वो तयम्मुम करके नमाज न पढ़े? शकीक कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया कि वो तयम्मुम न करे अगरचे वो एक महीना तक पानी न पाए और नमाज मौकूफ़ रखे। अबू मूसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस पर कहा कि फिर सूरह मायदा की इस आयत का क्या मतलब होगा? अगर तुम पानी न पाओ तो पाक मिट्टी पर तयम्मुम कर लो। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बोले कि अगर लोगों को इसकी इजाज़त दे दी जाए तो जल्द ही ये हाल हो जाएगा कि जब उनको पानी ठंडा मालूम होगा तो वो मिट्टी से तयम्मुम ही कर लेंगे। आमश ने कहा, मैंने शकीक से कहा, तो तुमने जुनबी के लिए तयम्मुम इसलिए बुरा जाना? उन्होंने कहा, हाँ। फिर अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि क्या आपको अम्मार का उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने ये कौल मालूम नहीं कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी काम के लिए भेजा था। सफ़र में मुझे गुस्ल की ज़रूरत हो गई लेकिन पानी न मिला, इसलिए मैं मिट्टी में जानवर की तरह लोटपोट लिया। फिर मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे लिए सिर्फ इतना इतना करना काफ़ी था, और आपने अपने हाथों को ज़मीन पर एक मर्तबा मारा, फिर उनको झाड़कर बाएं हाथ से दाहिने की पुश्त को मल लिया या बाएं हाथ का दाहिने हाथ से मसा किया, फिर दोनों हाथों से चेहरे का मसा किया। अब्दुल्ला ने इसका जवाब दिया कि आप उमर को नहीं देखते कि उन्होंने अम्मार की बात पर कनाअत नहीं की थी। और याला इब्ने उबैद ने आमश के वास्ते से शकीक से रिवायत में ये ज़्यादती की है कि उन्होंने कहा कि मैं अब्दुल्ला और अबू मूसा की खिदमत में था और अबू मूसा ने फरमाया था कि आपने उमर से अम्मार का ये कौल नहीं सुना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे और आपको भेजा, बस मुझे गुस्ल की हाजत हो गई और मैंने मिट्टी में लोट पोट लिया। फिर मैं रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सूरत हाल के मुतालिक जिक्र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें सिर्फ इतना ही काफ़ी था, और अपने चेहरे और हथेलियों का एक ही मर्तबा मसा किया। हदीस नंबर 348। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को देखा कि अलग खड़ा हुआ है और लोगों के साथ नमाज में शरीक नहीं हो रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ फलां, तुम्हें लोगों के साथ नमाज पढ़ने से किस चीज़ ने रोक दिया? उसने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह, मुझे गुस्ल की ज़रूरत हो गई और पानी नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तुमको पाक मिट्टी से तयम्मुम करना ज़रूरी था, बस वो तुम्हारे लिए काफ़ी होता।
حدیث نمبر 349۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے گھر کی چھت کھول دی گئی۔ اس وقت میں مکہ میں تھا۔ پھر جبرائیل علیہ السلام اترے اور انہوں نے میرا سینہ چاک کیا، پھر اسے زمزم کے پانی سے دھویا، پھر ایک سونے کا تشت لائے جو حکمت اور ایمان سے بھرا ہوا تھا، اس کو میرے سینے میں رکھ دیا، پھر سینے کو جوڑ دیا، پھر میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے آسمان کی طرف لے کر چلے۔ جب میں پہلے آسمان پر پہنچا تو جبرائیل علیہ السلام نے آسمان کے دروگا سے کہا، کھولو۔ اس نے پوچھا، آپ کون ہیں؟ جواب دیا کہ جبرائیل۔ پھر انہوں نے پوچھا، کیا آپ کے ساتھ کوئی اور بھی ہے؟ جواب دیا، ہاں، میرے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ انہوں نے پوچھا کہ کیا ان کے بلانے کے لیے آپ کو بھیجا گیا تھا؟ کہا، جی ہاں۔ پھر جب انہوں نے دروازہ کھولا تو ہم پہلے آسمان پر چڑھ گئے۔ وہاں ہم نے ایک شخص کو بیٹھے ہوئے دیکھا۔ ان کے داہنی طرف کچھ لوگوں کے جھنڈ تھے اور کچھ جھنڈ بائیں طرف تھے۔ جب وہ اپنی داہنی طرف دیکھتے تو مسکرا دیتے اور جب بائیں طرف نظر کرتے تو روتے۔ انہوں نے مجھے دیکھ کر فرمایا، آؤ، اچھے آئے ہو، صالح نبی اور صالح بیٹے۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ آدم علیہ السلام ہے، اور ان کے دائیں بائیں جو جھنڈ ہیں یہ ان کے بیٹوں کی روحیں ہیں۔ جو جھنڈ دائیں طرف ہیں وہ جنتی ہیں اور بائیں طرف کے جھنڈ دوزخی روحیں ہیں۔ اس لیے جب وہ اپنے دائیں طرف دیکھتے ہیں تو خوشی سے مسکراتے ہیں، اور جب بائیں طرف دیکھتے ہیں تو رنج سے روتے ہیں۔ پھر جبرائیل علیہ السلام مجھے لے کر دوسرے آسمان تک پہنچے اور اس کے دروگا سے کہا کہ کھولو۔ اس آسمان کے دروگا نے بھی پہلے کی طرح پوچھا، پھر کھول دیا۔ انس نے کہا کہ ابو ذر نے ذکر کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان پر آدم، ادریس، موسیٰ، عیسیٰ اور ابراہیم علیہ السلام کو موجود پایا، اور ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ نے ہر ایک کا ٹھکانہ نہیں بیان کیا، البتہ اتنا بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آدم کو پہلے آسمان پر پایا اور ابراہیم علیہ السلام کو چھٹے آسمان پر۔ انس نے بیان کیا کہ جب جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ادریس علیہ السلام پر گزرے تو انہوں نے فرمایا کہ آؤ، اچھے آئے ہو، صالح نبی اور صالح بھائی۔ میں نے پوچھا، یہ کون ہے؟ جواب دیا کہ یہ ادریس علیہ السلام ہے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام تک پہنچا تو انہوں نے فرمایا، آؤ، اچھے آئے ہو، صالح نبی اور صالح بھائی۔ میں نے پوچھا، یہ کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ موسیٰ علیہ السلام ہے۔ پھر میں عیسیٰ علیہ السلام تک پہنچا۔ انہوں نے کہا، آؤ، اچھے آئے ہو، صالح نبی اور صالح بھائی۔ میں نے پوچھا، یہ کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام ہے۔ پھر میں ابراہیم علیہ السلام تک پہنچا۔ انہوں نے فرمایا، آؤ، اچھے آئے ہو، صالح نبی اور صالح بیٹے۔ میں نے پوچھا، یہ کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ ابراہیم علیہ السلام ہے۔ ابن شہاب نے کہا کہ مجھے ابو بکر بن حزم نے خبر دی کہ عبداللہ بن عباس اور ابو حبتل انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر مجھے جبرائیل علیہ السلام لے کر چڑھے۔ اب میں اس بلند مقام تک پہنچ گیا جہاں میں نے قلم کی آواز سنی، جو لکھنے والے فرشتوں کی قلموں کی آواز تھی۔ ابن حزم نے اپنے شیخ سے اور انس بن مالک نے ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بس اللہ تعالیٰ نے میری امت پر 50 وقت کی نمازیں فرض کی۔ میں یہ حکم لے کر واپس لوٹا۔ جب موسیٰ علیہ السلام تک پہنچا تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کی امت پر اللہ نے کیا فرض کیا ہے؟ میں نے کہا کہ 50 وقت کی نمازیں فرض کی ہیں۔ انہوں نے فرمایا، آپ واپس اپنے رب کی بارگاہ میں جائیے، کیونکہ آپ کی امت اتنی نمازوں کو ادا کرنے کی طاقت نہیں رکھتی ہے۔ میں واپس بارگاہ رب العزت میں گیا تو اللہ نے اس میں سے ایک حصہ کم کر دیا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا کہ ایک حصہ کم کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ
کہ دوبارہ جائیے، کیونکہ آپ کی امت میں اس کے برداشت کی بھی طاقت نہیں ہے۔ پھر میں بارگاہ رب العزت میں حاضر ہوا، پھر ایک حصہ کم ہوا۔ جب موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچا تو انہوں نے فرمایا کہ اپنے رب کی بارگاہ میں پھر جائیے، کیونکہ آپ کی امت اس کو بھی برداشت نہ کر سکے گی۔ پھر میں بار بار آیا گیا، بس اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ نمازیں عمل میں 5 ہیں اور ثواب میں 50 کے برابر ہیں۔ میری بات بدلی نہیں جاتی۔ اب میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے پھر کہا کہ اپنے رب کے پاس جائیے، لیکن میں نے کہا مجھے اب اپنے رب سے شرم آتی ہے۔ پھر جبرائیل مجھے سدرۃ المنتہا تک لے گئے، جسے کئی طرح کے رنگوں نے ڈھانپ رکھا تھا، جن کے متعلق مجھے معلوم نہیں ہوا کہ وہ کیا ہے۔ اس کے بعد مجھے جنت میں لے جایا گیا۔ میں نے دیکھا کہ اس میں موتیوں کے ہار ہیں اور اس کی مٹی مشک کی ہے۔ حدیث نمبر 350۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے نماز میں 2 رکعت فرض کی تھی، سفر میں بھی اور اقامت کی حالت میں بھی۔ پھر سفر کی نماز تو اپنی اصلی حالت پر باقی رکھی گئی اور حالت اقامت کی نمازوں میں زیادتی کر دی گئی۔